बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, आप जानते हैं हमने पढ़नी है उर्दू और जमात है हमारी पंजम, सबक नंबर 16.3 और हमारी दरसी किताब का सबक नंबर 16 कौन सा है? हमारे पेशे। शाबाश। हमारे आज के सबक में शामिल हासिलाते ताल्लुम होंगे इमला को सेहत के साथ तहरीर कर सके, वाक़ई या मुशाहिदे का तहरीरी इजहार कर सके। जल्दी से इस्लामी नुक्ता नज़र पर बात किए लेते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने कोई पैगंबर ऐसा नहीं भेजा जिसने बकरियां ना चराई हों। सहाबा ने अर्ज किया, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी चराई? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, मैं चंद की रात उजरत पर मक्का वालों की बकरियां चराता था। यानी इससे हमें क्या सबक मिलता है कि हमारे तमाम नबी और पैगंबर जो दुनिया में आए हैं उन्होंने भी कोई ना कोई ऐसा पेशा ज़रूर अपनाया है, और बकरियां चराने का पेशा तो तमाम जो पैगंबर आए हैं उन्होंने अपनाया है। तो गलाबानी वो पेशा है जिसको तमाम पैगंबरों ने भी अपनाया, और हम इंसानों के लिए इसमें यह दर्स दिया गया है कि हम मांगने से बेहतर है कि कोई पेशा उसको अपनाएं और उससे अपने जो ज़िंदगी है उसको गुजर बसर करें। आप करेंगे दोहराई, और दोहराई हम करेंगे अपने इससे पहले पढ़ाए गए सबक की। चंद मुहावरात आपको दिए जा रहे हैं, इनको समझिए, इन पर गौर कीजिए, इनके मफहूम से आगाह हो और उसके बाद इनसे मुरक्कब जुमले बनाइए। सबसे पहला मुहावरा है, आम के आम घुटलियों के दाम, बाल की खाल उतारना, भागते चोर की लंगोटी ही से ही, खून खुश्क हो जाना, पढ़े ना लिखे नाम मोहम्मद फाजिल, घड़ों पानी पड़ना। वीडियो को रोकिए और इन तमाम मुहावरात से जुमला साजी कीजिए। जी यकीनन दोहराई आपने कर ली। पढ़ने से पहले एक और मुख्तसर सी सरगर्मी है। एक पैराग्राफ आपको दिया गया, आपने इसको पढ़ना है और बताना है कि इसमें क्या कमी है। सबसे पहला जुमला मैं आपके लिए किए देती हूँ, आप पढ़ते जाएं और बताते जाएं, ठीक है? असलम के अब्बा बहुत खुदा तरस और नेक इंसान थे। तो इस सिर्फ एक जुमले में बताइए कि क्या कमी है। जी, इसमें तरस और नेक दोनों गलत लिखे हुए हैं। तरस ते से होता है और नेक क्याफ से होता है, ऐसा ही है ना? वो भी अरशद को बहुत प्यार करते थे, इसीलिए वो जब गलत लिखा हुआ है, कभी अपने बेटे असलम के लिए कोई नई किताब या कॉपी खरीदते तो उसके दोस्त यानी अरशद के लिए भी जरूर खरीदते। असलम खुद भी अपने दोस्त का बहुत ख्याल रखता और कभी कोई कॉपी कोई कलम अपने दोस्त के लिए ले आता और फिर मौका देकर तोहफे के तौर पर दे देता, ताकि अरशद को ये महसूस ना हो कि इस पर एहसान कर रहा है। अरशद की अम्मी भी असलम को बहुत प्यार करती थी। जब ये दोनों दोस्त मिलकर पढ़ते या खेलते तो वो उन्हें देख देख कर बेइंतहा खुश होती थी। अब ये वो तमाम अल्फाज हैं जिन्हें मैंने ख़त कशीदा किया या जिनके नीचे लकीर लगाई है। अगर आप गौर करें तो ये अल्फाज, हाँ जी, ये अल्फाज इमला के लिहाज से गलत हैं। तरस और नेक तो इस तरह लिखते हैं, किताब क्याफ और ते से लिखते हैं। तो देखें, जब आपके पास कोई पैराग्राफ होता है, कोई मतन होता है और उसमें इमला की गलतियाँ होती हैं तो आपको पढ़ते हुए कितना अजीब लगता है ना, दिक्कत महसूस होती है। हमने भी चूंकि आज इसी पे काम करना है, इमला पे, देखते हैं कि आज आप कौन सा काम करने जा रहे हैं। आज आप सीखेंगे किसी भी वाक़े या मुशाहिदे का तहरीरी इजहार करते वक्त इमला की सेहत का ख्याल रखना सीखें। इस मकसद के हुसूल के लिए आज आप सबक के दूसरे हिस्से की बुलंदखानी करते हुए उसकी इमला पर खसूसी तवज्जो मरकूज रखेंगे। हर लफ्ज़ की बनावट पर और उसकी इमला पे आज आपने खास तौर पर उसका ख्याल रखना है, उसका ध्यान रखना है। हमने सबक को अगले हिस्से में पढ़ना है, उसके लिए ज़रूरी है कि आप किताबें खोल के अपने सामने रखिए। मैं इसकी बुलंदखानी करूंगी और आप इसको समझने के साथ साथ इसकी इमला पर भी गौर कीजिए। आज हमने जिस पेशे का पढ़ना है वो है सनत और हरफत। पाकिस्तान के बहुत से लोग कारखानों, मिलों और फैक्ट्रियों में काम करके रोज़ी कमाते हैं। पाकिस्तान के बड़े बड़े शहरों में कपड़े, सीमेंट, खाद, दवाइयों और रोज़मर्रा खाने पीने की अशिया के कारखाने हैं। हमारी सनत रोज़ बरोज़ तरक्की कर रही है और इन कारखानों में काम करने वाले खुशहाल हो रहे हैं। कराची, लाहौर, फैसलाबाद, गुजरांवाला, मुल्तान, पेशावर और कोयटा बड़े सनती शहर हैं, यानी जहां पर सनतें लगाई गई हैं, ठीक है। उसके बाद है मुलाजमत। पाकिस्तान में लोगों की कसीर तादाद मुलाजमत करके अपना
اور اپنے بچوں کا پیٹ پالتی ہے۔ ملازمت کے کئی شعبے ہیں جن میں سرکاری اور غیر سرکاری ملازمتیں بھی شامل ہیں۔ مسلح افواج، پولیس اور اساتذہ کی بڑی تعداد ملازمت کے شعبے سے وابستہ ہے۔ فیصل آباد کپڑے کی صنعت کے لیے مشہور ہے کیونکہ وہاں پر سب سے زیادہ کپڑا بنایا جاتا ہے۔ اس کے بعد ہے جی مزدوری۔ چونکہ پاکستان میں ابھی تک تقریباً 40% سے زیادہ لوگ ناخواندہ ہیں یعنی ان پڑھ ہیں، اس لیے عام مزدوروں کی تعداد بہت زیادہ ہے۔ چونکہ مزدور طبقہ زیادہ تر ان پڑھ ہے اس لیے وہ اپنے حقوق حاصل کرنے کے لیے کوئی خاص منصوبہ بندی نہیں کر سکتا۔ ہر حکومت کوشش کرتی ہے کہ مزدوروں کی فلاح و بہبود یعنی ان کی بہتری کے لیے کام کیا جائے۔ اس مقصد کے لیے بہت سے منصوبے بھی بنائے جاتے ہیں۔ درج بالا بڑے بڑے پیشوں کے علاوہ پاکستان میں اور پیشے بھی ہیں جن میں کانکنی، تجارت، اداکاری، وکالت، فری لانسنگ اور مختلف ہنر وغیرہ شامل ہیں۔ پاکستانی خواتین بھی تقریباً ہر شعبے میں نمایاں کارکردگی دکھا رہی ہیں۔ محنت اور ایمانداری ایسی صفات ہیں جن کو اپنانے سے انسان کامیابی اور ترقی کی منازل طے کرتا جاتا ہے۔ جھوٹ، چوری، بددیانتی سے وقتی طور پر کامیابی تو مل جاتی ہے مگر ایسے طریقوں سے کمائی ہوئی روزی میں برکت نہیں ہوتی۔ ہمارے مذہب میں اسے حرام قرار دیا گیا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ بڑے ہو کر جو بھی پیشہ اپنائیں اس میں خلوص، ایمانداری، محنت اور لگن سے کام کریں۔ اس سے رزق میں برکت ہوتی ہے، دل کو اطمینان ملتا ہے اور خاندان میں خوشحالی آتی ہے۔ تو دیکھیے کہ ہمارے دین کی بھی یہی تعلیمات ہیں کہ ہم رزق حلال کمائیں، ہاتھ نہ پھیلائیں، اور یہی درس ہمیں دیا گیا ہے کہ ہم اس میں بہتر ہے کہ ہم کوئی ہنر سیکھ لیں اور اس کو اپناتے ہوئے اپنا رزق جو ہے وہ حاصل کریں۔ انفرادی سرگرمی کیجیے، اور آج کی انفرادی سرگرمی بہت مختلف اور بہت دلچسپ ہے اور آپ نے اس کو اتنے ہی شوق سے کرنا ہے۔ سرگرمی کچھ اس طرح ہے کہ آپ کے والد کس پیشے سے وابستہ ہیں، پورے فخر اور احترام کے ساتھ اس پیشے کا تعارف کروائیں اور اس کے بارے میں کم از کم 15 جملے جو ہیں وہ بتائیں۔ اچھا، آپ اس کو زبانی انداز میں بھی کر سکتے ہیں، اور یہاں پہ ہر بچہ یہ بات اچھے سے سمجھ لے کہ ہر پیشہ قابل عزت ہے۔ آپ نے پڑھا، کل میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اسلامی نقطہ نظر میں کہ ہاتھ پھیلانے سے بہتر ہے کہ آپ محنت اور مزدوری کریں۔ مزدوری میں، محنت میں تو کوئی یار نہیں ہے نا۔ اگر کسی کے ابو ڈرائیور ہیں تو اس کو بالکل بھی شرمانا نہیں چاہیے، بلکہ سر اٹھا کے فخر سے اور احترام سے بتائیے کہ آپ کے ابو ڈرائیونگ کرتے ہیں، وہ کتنی لوگوں کو ان کی وجہ سے سہولت ملتی ہے۔ اگر وہ نہ ہو تو گاڑی کون چلائے؟ اس طرح سے آپ نے ہر پیشے کو جس سے آپ کے ابو کا تعلق ہے اس کو بہت احترام کے ساتھ بتانا ہے۔ تو ویڈیو کو روکیے اور سرگرمی کیجیے۔ مجھے امید ہے کہ آپ سب نے آج بہت اچھے انداز میں اپنے ابو کے بارے میں بات کی ہوگی، ان کے پیشے کے بارے میں بات کی ہوگی۔ اگر آپ سوچیں تو یہ ایک طرح سے ان کو آپ ان کی تعریف کر رہے ہیں، قابل ستائش ہے ان کا پیشہ آپ کے لیے، اور آپ ان کے شکر گزار ہیں۔ اساتذہ کرام، آپ یہ سرگرمی گھر کے کام کے طور پر بھی بچوں کو دے سکتے ہیں، اس سے بچے پوچھتے ہیں اپنے والدین سے جا کے۔ اچھا، اب ہم کریں گے جلدی سے گروہی سرگرمی، اور ہماری گروہی سرگرمی ہے، آپ کو کچھ تصاویر دی گئی، آپ کی کتاب سے لی گئی ہیں۔ صفحہ نمبر 96 اور 97 پر دی گئی ان تصویروں کے مطابق طلباء کے 4 گروہ بنائیں۔ ہر گروہ ایک تصویر میں دکھائے گئے پیشے کے بارے میں معلومات اکٹھی کر کے ان کو کم از کم 10 سوالات کی شکل میں لکھے۔ چاروں گروہوں کے سوالات مل کر جماعت میں ذہنی آزمائش کا ایک مقابلہ منعقد کیا جائے۔ بہت دلچسپ سرگرمیاں آج کی آپ کے لیے، اگر آپ ان کو اسی طرح سے کریں تو آپ پیشوں کے بارے میں بہت زیادہ جان سکتے ہیں۔ تو شاباش، جلدی سے ویڈیو کو روکیے اور یہ کام کیجیے۔ گروہی سرگرمی آپ کی مکمل ہوئی۔ مشق میں شامل سوال نمبر 1، جزو نمبر 6، 7، 8 اور 9 ہم آج کریں گے، اور سوال نمبر 2 کا 4 سے لے کے 7ویں جز تک آپ نے ابھی کرنا ہے۔ ہمارا چوتھا سوال ہے، جواب دیے گئے سوالات کے جوابات خوش خط تحریر کیجیے، جس کو آپ نے اپنی اردو کی کاپی پر کرنا ہے، اور سوال نمبر 5 کو کریں گے آپ مناسب الفاظ لگا کر خالی جگہ پر کریں۔ گھر کے کام میں شامل کیا گیا ہے کہ اپنے پسندیدہ پیشے کے بارے میں چند جملے تحریر کریں۔ کیا آپ کا پسندیدہ پیشہ ملک و قوم کی خدمت کے لیے موزوں ہے؟ بہت ضروری بات۔ ہم بہت سے پیشوں کا انتخاب کر رہے ہوتے ہیں بچپن میں، کیونکہ ہم ایک خیال کی دنیا میں، تخیل کی دنیا میں رہ رہے ہوتے ہیں۔ ہمیں یہ نہیں پتا ہوتا کہ ہم جس پیشے کا انتخاب کریں وہ ہمارے ملک و قوم کے لیے بھی فائدہ مند ہے، سود مند ہے،
ہمارے ہم وطنوں کے لیے وہ فائدہ مند ہے یا نہیں. آپ نے اس پہلو کو مد نظر رکھتے ہوئے اس سوال کا جواب لکھنا ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے ہمیشہ کی طرح ایک ورک شیٹ کرنی ہے. پچھلے چند ماہ میں آپ کو کوئی نہ کوئی ایسی صورتحال پیش آئی ہوگی جو آپ کو اب بھی یاد ہو. اس واقعے کو املا کی صحت کے ساتھ تحریر کریں. یہاں پہ آپ نے مشاہدہ کیا، جس واقعے یا جو واقعہ پیش آیا، اس کو مشاہدے کو یا اپنے خیالات کو یہاں پر آپ نے لکھنا ہے، لیکن املا کا خیال رکھتے ہوئے. یہ ہمارا آج کا کام تھا جو مکمل ہوا، اور کل ہم اسی سبق کو اگلے حصے میں پڑھیں گے. اس وقت تک آپ سب اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ. شکریہ.